सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया में हूं लीना इलियास, समी इब्राहिम, राना ताहिर मेरे साथ और नवाज शरीफ साहब आज नैब अदालत में हाजिर हुए। कुछ इस हवाले से बात करेंगे। जी समी साहब। बहुत शुक्रिया लीना। बिलाशुबा ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल आज थी डेवलपमेंट कि दोबारा गिरफ़्तार हुए हैं नवाज शरीफ साहब, लेकिन मैं इस पर बाद में आता हूँ। मैं सबसे पहले कुछ जो इस वक्त पाकिस्तान का एक बड़ा क्राइसिस है उस पर बात करना चाहूँगा, और वो है मसला कश्मीर। वो है पाकिस्तान के चीन के साथ ताल्लुकात, पाकिस्तान के दूसरे ब्रादर ममालिक के साथ ताल्लुकात। कुछ तफसीलात मज़ीद सामने आई हैं। जो प्राइम मिनिस्टर का अभी दौरा है चाइना था, जिसमें आर्मी चीफ भी थे। एक बात तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो दौरा था ये जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट शी, उनकी इनविटेशन पर हुआ। आर्मी चीफ का जो शेड्यूल था वो उनकी दौरे की बात पहले से चल रही थी, लेकिन क्योंकि फिर जब प्राइम मिनिस्टर साहब को ये दावत आई तो चाइनीज़ ने पाकिस्तानी हुकाम के साथ मिलकर ये बंदोबस्त किया कि ये दौरा इस तरह से हो कि आर्मी के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा भी वहाँ पर हों, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी हों, और बहुत ज़्यादा आपस में यानी वो चाइना के साथ मुज़ाकरात कर सकें। और ये मुझे बहुत रिलायबल सोर्सेज से ये बात पता चली कि चाइना के जो प्रेसिडेंट है, ये चाइनीज़ जो हुकाम है, उनका ख्याल ये था कि क्योंकि इंडिया का दौरा करना है चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने, और अगर वो उस दौरे से पहले पाकिस्तान के आला हुकाम से बातचीत ना हो तो दुनिया में ये तासुर जाएगा इस तरीके से कि शायद चाइना जो है वो पाकिस्तान को बाईपास कर रहा है। तो इसलिए ख़ास तौर पर यह बंदोबस्त किया गया कि जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर हैं और पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह वो वहाँ पर चाइना में हों और उनके आला जो क़यादत है चाइना की उससे गुफ्तगू हो। और मैं आपको ये बता दूँ बात, वहाँ पर जो आपस में इंटरेक्शन हुई चाइनीज़ हुकाम की पाकिस्तानी हुकाम से, सिविल क़यादत की, मिलिट्री क़यादत से, एक मैसेज जो बहुत टॉप लेवल से था वो ये था कि हम इसमें कोई शक नहीं कि इंडिया के साथ बड़े अच्छे हमारे ताल्लुकात हैं चाइना के, और उनकी ट्रेड में भी इजाफ़ा हो रहा है और एक ज़रूरत भी है, लेकिन जो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं चाइना के, दे विल नॉट बी एट द इंडिया के साथ जो ताल्लुकात है, दे विल नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ पाकिस्तान रिलेशनशिप। यानी किसी तरह भी जो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं उसमें कमी नहीं आएगी, और ये एश्योरेंस थी चाइनीज़ हुकाम ने। ये मैं बहुत ज़िम्मेदारी से ये कह रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़िम्मेदार ज़राए जो हैं उनसे इस बात का पता चला कि चाइना ने ये कहा कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान की सलामती की हिफाजत के लिए चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा है, और अगर पाकिस्तान को इस हवाले से किसी हथियार की ज़रूरत है, किसी डिफेंस कोऑपरेशन की ज़रूरत है, तो चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा है। ये एश्योरेंस दी चाइनीज़ हुकाम ने, आला क़यादत ने पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा को और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को। बिल्कुल भरपूर अंदाज में उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई, और तीन अहम चीज़ें थीं जिस पर बातें हुई। एक सी पैक, एक मसला कश्मीर, और दूसरा पाकिस्तान की इक़्तिसादी हालत। चाइना ने ये कहा इक़्तिसादी हालत के हवाले से, पाकिस्तान ने जब ये बात कही, जब ये बात हो रही थी डिफेंस कोऑपरेशन की, तो पाकिस्तान ने भी एक बात कही। राना साहब मैं आपको बताऊं, मैं सलाम पेश करता हूं पाकिस्तान की क़यादत को, जिसमें वज़ीर आज़म भी हैं और जनरल कमर जावेद बाजवा भी। जिस वक्त चाइनीज़ ने डिफेंस कोऑपरेशन की बात की, जिस वक्त चाइनीज़ ने यह कहा कि हम आपको हर तरह की डिफेंस प्रोडक्ट देंगे, तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने यह बात कही कि हम आपके बहुत मशकूर हैं, हम आपके प्रेसिडेंट शी, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं, लेकिन जो आप हमें देंगे डिफेंस के लिए, हम आपको उसकी पाई पाई अदा करेंगे, हम आपको उसका एक एक पैसा अदा करेंगे। वो ग्रांट नहीं होगी, हम पाकिस्तानी आपको उसकी कीमत अदा करेंगे, चाहे हमारे हालात जैसे भी हैं। उस पर पता है क्या कहा चाइना के हुकाम ने? उन्होंने ये कहा कि चाइना के पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं मिस्टर प्राइम मिनिस्टर,
और आज से 40 साल 45 साल पहले चाइना की पाकिस्तान ने मदद की थी। तब चाइना की इकॉनमी जो थी वो बड़े बुरे हालात में थी। उस वक्त पाकिस्तान ने चाइना की मदद की थी और हम पाकिस्तान ने जो हमारी उस वक्त मदद की थी हम उसको एक्नॉलेज करते हैं। ये चाइनीज़ क़यादत ने बात कही और फिर उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये कहा कि आप इक़्तिसादी तरक्की की बात करते हैं तो हम आपसे ये गुजारिश करते हैं कि जो आपकी बहुत सारी इंडस्ट्री शिफ्ट हो रही है, आप दूसरे ममालिक में उसको भेज रहे हैं, तो आप वो इंडस्ट्री कुछ हमारे मुल्क में शिफ्ट कर दें। चाइनीज़ क़यादत ने कहा कि इसी वक्त आप बताएं कौन सी इंडस्ट्री आप लेना चाहते हैं, कौन सी एक कमेटी बनाएं और आप हमें इस ज़मीन में सिफारिशात दें और हम आपको देंगे। और इस सिलसिले में एक कंपनी, उसमें 10,000 उसकी एम्प्लॉयमेंट है कम अज़ कम, उसके लिए तो फौरी तौर पर यह कर दिया गया कि उसका प्रोडक्शन प्लांट यहाँ पर बनेगा। वो कंपनी पाकिस्तानी कानून के तहत काम करेगी और यहीं पर वो टैक्स भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को देगी, सिर्फ उसका जो प्रॉफिट है वो बाहर जाएगा। तो ये जो दौरा था इसमें एक और बात कही चाइनीज़ क़यादत ने, राना साहब, ये बताना पाकिस्तान के लोगों को बहुत ज़रूरी है। हमारा मीडिया इस वक्त धरना और बहुत सारी चीज़ों पर बात कर रहा है, लेकिन ये बयानिया ये लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि प्रेसिडेंट शी इस वक्त चाइना में हैं और भारत के साथ वो मुज़ाकरात कर रहे हैं और उसमें उन्होंने कश्मीर का मसला उठाना है क्योंकि ये कहा चीनी क़यादत ने कि जो कश्मीर पर भारत ने जो एक्शन किया है वो सिर्फ पाकिस्तान पर हमला नहीं किया, उसे चाइना ये समझता है कि भारत ने चाइना पर भी हमला किया। इंतहाई एक ऐसी, मैं ये चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान के लोगों को पता होना चाहिए, उनके इल्म में होना चाहिए और इस हवाले से मीडिया का रोल बहुत अहम है राना साहब। डोमेस्टिक पॉलिटिकल जो स्टोरीज़ हैं इसमें कोई शक नहीं, उनकी बड़ी अहमियत है, लेकिन ये चीज़ें जब जो बिरादर ममालिक हमारे साथ जिस तरह ताल्लुकात में हैं, जिस तरह वो हमारे साथ ताउन का इजहार कर रहे हैं, वो बताना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस वक्त ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं दिन। और एक आपको और थोड़ी सी बात बता दूँ, एक मुश्तरका एलामिया जारी हुआ दौरे के अख्ताम पर, पाकिस्तान में भी और चाइना में भी। अब चाइनीज़ ने उसको जो लैंग्वेज थी अंग्रेज़ी की उसको ट्रांसलेट करके अपनी वेबसाइट पर चढ़ाया। जब उन्होंने लैंग्वेज को तब्दील किया ना तो अंग्रेज़ी में और चाइनीज़ लैंग्वेज में थोड़ा सा फ़र्क आ गया, जिस पर इंडियन मीडिया ने इसको बड़ा प्ले अप किया। 1 घंटा 1.5 घंटा वो इतना प्ले अप करता रहा और उन्होंने पाकिस्तान शोन द डोर प्ला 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 कि जी चाइना ने रिजेक्ट कर दिया और ये कर दिया, इतना उन्होंने प्रोपेगेंडा और ड्रामा किया कि जी स्टेटमेंट्स में फ़र्क है ये वो। फिर जब वहाँ चाइनीज़ के साथ ये बात हुई और सब कुछ उन्हें बताया गया तो उन्होंने फिर वो जो अंग्रेज़ी वाली स्टेटमेंट थी राना साहब उसको बिल्कुल तहतुल लफ्ज़ वैसे ही उसका ट्रांसलेट करके उसको अपलोड किया। ये वो भारतीय मीडिया इस तरीके से जो पाकिस्तान के जो इस वक्त एफ़र्ट्स हैं और चाइना के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं उसको बिगाड़ने की इस तरह से कोशिश करता है। बहरहाल लुब्बे लुबाब ये कि जो दौरा था चाइना का उसमें प्राइम मिनिस्टर ने भी बड़ी हिम्मत से अपना मौक़िफ़ बयान किया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने इंतहाई संजीदगी से जो चाइनीज़ अपने काउंटर पार्ट हैं उनको इस हवाले से इत्मीनान में लिया और पाकिस्तान और चाइना के दरमियान इस बात पर इत्तफ़ाक़ है कि पाकिस्तान और चाइना, ये जो भारत ने कश्मीर के अंदर जो सूरत हाल पैदा की है, जो कर्फ्यू और जो स्टेटस को हुआ, इसको टॉलरेट नहीं किया जाएगा। और अगर भारत ने पाकिस्तान पर कोई मुहिम मराई करने, कोई एडवेंचरिज़म या कोई एडवेंचर करने की कोशिश की तो चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा है। ये बहुत बड़ी एक स्टेटमेंट। और अना साहब आप इस बात को देखिए, प्राइम मिनिस्टर ने कहा आप हमें बंदूक देंगे, गोली देंगे, हमारे हालात जैसे भी हैं हम आपको उसकी एक एक पाई अदा करेंगे। और जिस पर चाइना के सदर ने कहा कि पाकिस्तान ने आज से 40 साल पहले चाइना की मदद की थी, इसलिए हम उस पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशनशिप को और उस इमदाद को बहुत एक्नॉलेज करते हैं, तो डोंट वरी अबाउट दैट। अमीर साहब यही तो आपने बिल्कुल सही बताया कि पाकिस्तान और चाइना के जो ताल्लुकात इस दौरे के नतीजे में जितनी बुलंदियों पर गए हैं उससे दुश्मनों को तो तकलीफ़ हुई है, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में कुछ एजेंट जो भारत के काम कर रहे हैं मीडिया में या इधर उधर कुछ सियासतदानों में भी, उनको इस दौरे की बड़ी तकलीफ़ थी। वो तरह तरह की बातें कर रहे थे बजाय इसके कि वो इस दौरे पर आवाज़ें कसते। उन्हें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म चाइना के दौरे पर गए थे और चाइना जो है उसके ताल्लुकात किसी एक हुकूमत से नहीं रहे, पाकिस्तान के अवाम के साथ ताल्लुकात हैं चीन के। तो ये जो हमारी अपोजिशन के कुछ अनासर
और कुछ मीडिया में, ये भी वही रोना रो रहे थे। इनको भी जैसे इनको कुछ सांप सूंघ गया है कि भाई इतना कामयाब दौरा, चीन ने यहाँ तक कहा कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर हमला, चीन की खुद मुख्तारी पर हमला तस्वर किया जाएगा। समी साहब, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। और दूसरी बात राना साहब, एक जो चीज़ है कि जो अभी आप देखें मौलाना फजलुर रहमान का जो धरना है और ये जो डोमेस्टिक पॉलिटिकल जो सिचुएशन है पाकिस्तानी मीडिया में वो छा गया, इसका एडवांटेज किसको हुआ? देखिए, चाइना के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हैं और पूरी दुनिया के मीडिया में जो कुछ हो रहा होता है वो मुख्तलिफ एम्बेसीज जो हैं वो उसको ट्रांसलेट करती हैं, चाहे उर्दू में हो, अंग्रेज़ी में हो, वो उस मुल्क में पहुँचाया जाता है। तो क्या दुनिया में तासुर जा रहा है? इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान में, पाकिस्तान की अपोजिशन हुकूमत के ख़िलाफ़ है, वो हुकूमत को गिराने के लिए आ रही है। ये कि जी मीडिया की आवाज़ को दबाने की कोशिश, मीडिया को दबाने की कोशिश की जा रही है। ये वो चीज़ें पाकिस्तान के यहाँ पर कश्मीर का इशू, यहाँ पर जो पाकिस्तान एफर्ट कर रहा है, वो चीज़ें आनी चाहिए थी ज़्यादा। लेकिन क्या हुआ, 90% मौलाना फजलुर रहमान धरना क्यों करवाया NDS ने? ये सब कुछ इसीलिए करवाया कि आप जब वो काउंटर नहीं कर सके, कोई उनको जवाब नहीं, तो उन्होंने कहा कि कोई ऐसा सीन क्रिएट करें कि जिसमें वो जो खबरें पाकिस्तान के लिए तक़वियत की बायस हैं, पाकिस्तानी आवाम को जिससे इंकरेजमेंट होगी, उसकी जगह ये खबरें लगें। और वो मौलाना साहब काम कर रहे हैं। आज आए हैं नवाज शरीफ साहब, जैसे अभी अलीना ने जिक्र किया, वहाँ से निकले हैं जेल से और आते ही क्या कह रहे हैं अदालत में? मुझे ग्वांतानामो भेज दो, मुझे काला पानी भेज दो, मुझे जहाँ मर्जी भेज दो, मुझे झुकाने की बात है तो मैं कोई नहीं झुकूंगा। ओ भाई, सवाल गंदम जवाब चने। आपने पनामा में आपसे ये पूछा जा रहा था कि ये रसीदें दे दें, तो तब कहते थे कि जनाब ये एक इंटरनेशनल साजिश है, फौज हमारे खिलाफ है, बयान। अब ये पूछ रहे हैं कि चौधरी शुगर मिल में आपके नाम इतने शेयर्स थे, आपने इतना माल बनाया है, आप इसका जवाब दे दें। तो कहते हैं मुझे ग्वांतानामो भेज दो, मुझे झुकाना नहीं चाहते हो, बस वोट को इज्जत दो। वोट को इज्जत ये है कि आपका जो माल है जो आपने करप्शन से कमाया है उसके बारे में आपसे रसीद ना पूछें। ये है वोट की इज्जत, ये है लूट की इज्जत। वोट की इज्जत नहीं है, ये लूट की इज्जत है। तो लूट की इज्जत, ये वो बयानिया है जो पाकिस्तानी मीडिया, क्योंकि सेंसेशन है ना। आप देखें अभी भी जो टॉक शोज हैं इसी पे हो रहे होंगे सारे, धरना कोई अभी चाइनीज। सबसे बड़ी खबर जो है वो ये है कि चाइनीज सदर की मुलाकात हुई है इनफॉर्मल मोदी के साथ, और वहाँ पर चाइनीज सदर ने मोदी से कहा है कि कश्मीर का जो इशू है आप इसे सॉल्व करें। आप यूनिलैटरली इस इशू को सॉल्व कर रहे हैं, यूनिलैटरली इशू नहीं होगा। और अब ये देखें, ये वो बात कवर करने की जरूरत है। ये आपने बड़ी अच्छी बात की अलीना। पाकिस्तानी कौम जो है ना मशकूर है चाइनीज़ की इस मामले पर, चाइनीज़ प्रेसिडेंट की मशकूर है, चाइनीज़ फ़ौज के सरबराह की मशकूर है। और जिस अंदाज में उन्होंने पाकिस्तान की क़यादत को यकीन दिलाया, CPEC के हवाले से, इक़्तिसादी हालत के हवाले से, डिफेंस कोऑपरेशन के हवाले से, कश्मीर के मसले पर इंटरनेशनली बात करने के हवाले से, ये चीज़ें हैं जो कौम को पता चलनी चाहिए कि कौन हमारा दोस्त है, कौन हमारा दुश्मन है, और राय आमा यकसू होनी चाहिए। और ये बहुत ज़रूरी है ये बात। ये समी साहब देखें, जो आपने अभी बात की ना, ये हज़रत साहब कई महीनों के बाद आज मीडिया के सामने आए, नवाज शरीफ साहब। इनको कोई तौफीक हुई कि ये कश्मीर में जो मजालिम ढा रहा है इनका यार मोदी, जिसको ये दावतें खिलाते थे, इनको एक लफ्ज़ भी इनके किस कदर शर्म की बात है कि जो कहते हैं जी 3 दफ़ा पाकिस्तान का वज़ीर। ये जब से मकबूजा कश्मीर में जुल्म के पहाड़ ढाने का ये नया सिलसिला शुरू हुआ, उसके बाद आज ये पहली मर्तबा मीडिया के सामने आया नवाज शरीफ, और इनको इतनी तौफीक नहीं हुई कि ये मोदी की मजम्मत करते, कश्मीरियों के हक में कोई बात करते, आ जाके अपनी चोरी चकारी और मौलाना फजलुर रहमान की तारीफों के पुल बांधते रहे। यानी कोई शर्म हया नाम की चीज़ इन लोगों के पास से गुजरी है समी साहब। और मैं आपको एक और बता दूं बात, राना साहब, ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ, मदरसों की रेगुलराइजेशन और उसकी रिफॉर्म्स का काम शुरू कर दिया गया। उसमें क्या किया जा रहा है, उसमें 1 लाख से ज़ायद टीचर्स भर्ती किए जा रहे हैं जो इन मदारिस में काम करेंगे। जाके इन मदारिस के अकाउंट खोले जा रहे हैं। वहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनको फ़िज़िक्स पढ़ाई जाएगी, उनको केमिस्ट्री पढ़ाई जाएगी, उनको इंग्लिश पढ़ाई जाएगी, उनको मैथ पढ़ाया जाएगा। उनकी जो डिग्रियाँ हैं, उनको मैट्रिक की डिग्री मिलेगी, उनको FA FSC की डिग्री मिलेगी। और ये जो मौलाना फजलुर रहमान की जो सियासत है, जो इन मदारस के गिर्द घूमती थी कि उनके बच्चों को ला के बच्चों को, और ये शो करते थे कि ये बिलियन मार्च है, ब्लैक मेलिंग जो करते थे, वो ख़त्म होने वाली है, वो ख़त्म हो चुकी है। क्योंकि मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि इस प्रोग्राम पर राना साहब अमल दरामद शुरू कर दिया गया। और ये भी मैं आपको बता दूँ, ये जो मौलाना गफूर हैदरी का बयान आया ना
کہ 18 سال سے کم عمر کا کوئی بچہ نہیں آئے گا، اس لیے کہ یہ واضح کر دیا گیا مولانا فضل الرحمان پر کہ جس مدرسے کا بچہ پکڑا گیا وہ مدرسہ بند کر دیا جائے گا، اس مدرسے کو گورنمنٹ ٹیک اوور کر لے گی۔ تو یہ جو آپ بچوں کی مدارس سے جو آپ لا کے یہاں پر جو اسلام آباد میں ایک سین کریٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ سین آپ کریٹ نہیں کر سکیں گے۔ سمیع صاحب بات یہ ہے، آپ مجھے بتائیں اس وقت پاکستان کا مسئلہ نمبر 1 کیا ہے؟ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ اس کی خود مختاری کا تحفظ ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کشمیر ہے۔ کشمیر کے بھائیوں پر ظلم ہو رہا ہے اور ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے، مولانا فضل الرحمان کو، نواز شریف کو اور ان محمود خان اچکزئی جیسے لوگوں کو۔ بھئی آپ کہو کہ بھئی یہ معاملات ہم بعد میں طے کر لیں گے، پہلے سارے ہم ایک مسئلے پر اکٹھے ہیں کہ انڈیا کے خلاف۔ کہ اگر آپ اپنے لوگوں کو عزت نہیں دیں گے تو باہر کے لوگ بھی آپ کی عزت نہیں کریں گے۔ یہ اس کے بڑے مکروہ خیالات ہیں، یہ انڈیا کے خیالات ہیں، نواز شریف کے انتہائی مکروہ خیالات ہیں۔ اکبر الہ آبادی بڑے یاد آ رہے تھے، انہوں نے کہا جینا ذلت سے ہو تو مرنا اچھا۔ خیر اور بھی بہت سی چیزیں ہیں سمیع صاحب، اگر آپ کہتے ہیں ذرا تھوڑا سا چلیں اس پہ بھی سنجیدگی سے بات کر لیتے ہیں نواز شریف صاحب کی سیاست پر۔ اپنے بھائی کو کہتے ہیں میں نے خط لکھ دیا شہباز شریف کو، اور وہ خط جو ہے وہ دیا حسین نواز کو، اور حسین نواز جو ہیں وہ بات کریں گے اور وہ خط دیں گے شہباز صاحب کو۔ نہیں اب اس میں 2 چیزیں آ رہی ہیں، سوری ٹو کٹ یو ہیئر۔ ایک تو چیز یہ آ رہی ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ ایک اس میں 2 خط ہیں جو مجھے نظر آ رہا ہے۔ ایک وہ خط ہے جو کہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں انہوں نے شہباز شریف صاحب کو دیا ہے، اور کیپٹن صفدر صاحب ایک اگلے خط کی بات کر رہے ہیں جو حسین نواز کو دیا ہے، جو شہباز شریف صاحب کو خط دیا ہے۔ ہاں جی، جو شہباز شریف صاحب کو خط دیا ہے اس کے تو آ گئی یہ چیزیں۔ میں وہی بتانا چاہ رہا تھا کہ جو مستقبل کا سارا منظر نامہ ہے نا، وہ انہوں نے دیا حسین نواز کو، ہاں کہ یہ میری انسٹرکشن ہے۔ اچھا اس میں رانا صاحب ویسے کچھ ایسی انسٹرکشن بھی ہو سکتی ہے کہ فلاں اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں، فلاں اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں، اس کا اس طریقے سے کرنا ہے۔ میں ایک میری خوش فہمی ہے کہ شاید ہمیں کچھ پیسے مل جائیں پاکستان کو، مطلب مجھے نہیں پاکستان۔ اچھا لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آج نواز شریف صاحب کی پیشی تھی، کل سے یہ خبریں آ رہی تھیں کہ نواز شریف صاحب کو پیش کیا جائے گا۔ وہ جو مجلس عاملہ ہے مسلم لیگ نون کی، کتنے بندے آپ کو نظر آئے آج وہاں پہ نواز شریف صاحب کے لیے؟ احسن اقبال صاحب آپ کو نظر آئے؟ نہیں۔ اور جو شہباز شریف صاحب خود شہباز شریف صاحب جو اپنے بھائی سے کل نہیں ملے کیونکہ انہیں درد کل قبری انہوں نے اجلاس تو بلا لیا، ٹھیک ہے، لیکن آج نہیں گئے وہاں آج کورٹ وہ میں۔ اپنے بھائی تو آج مسلم لیگ نون کی مجلس عاملہ کے جو اہم اراکین تھے وہ ہمیں نظر نہیں آئے وہاں تو، اور جو لوگ تھے وہاں پر آپ دیکھیں انہوں نے عدالت کے اندر، میں آپ کو بتاؤں میں وہ فوٹیجز دیکھ رہا تھا، عدالت کے اندر نعرے بازی ہو رہی تھی جس پر آج جج صاحب نے کہا ان سے، جس وقت انہوں نے یہ کہا نا کہ مجھے آپ وہ ادھر بھیج دیں، گوانتانامو بے بھیج دیں، مجھے کالا پانی بھیج دیں، میں بالکل کسی طرح نہیں جھکوں گا، اور ووٹ کو عزت دو کی جو بات ہے، جیسے آپ نے کہا کہ اگر عزت نہیں ملے گی ووٹ کو تو باہر کے لوگ کیسے عزت کریں گے، جب وہی سوال گندم جواب چنے تھے تو جج صاحب نے کہا بھائی جان محترم نواز شریف صاحب اس کیس سے کیا تعلق ہے، یہ جو آپ تقریر فرما رہے ہیں، ذرا جو سوالات ہیں آپ ان کے جواب دے دیں۔ وہ جواب ندارت، رسیدیں ہم نے نہیں دینی۔ اچھا ایک تو چیز آپ مجھے ضرور سنوا دیں، آج مریم اورنگزیب صاحبہ بھی اسلام منسٹر کہہ رہی تھی نواز چل گیا تو چلا دیں، دیکھیں اگر کوئی انگلیاں چل جائیں کسی کی تو جی سمیع صاحب، اور وہ ایک کیپٹن صفدر کا بھی ہے وہ بھی چلوائیں گے۔ ہاں وہ بھی چلوا دیں، وہ بھی چلوا دیں، خواہشات کے بارے میں بتائیں لوگوں کو، اس کے لیے تو اب ہم دعا ہی کر سکتے ہیں۔ اچھا بات سنیں یار، میں بات سنیں، اچھا مجھے معاف کر دیجیے گا لیکن ایک دفعہ دوبارہ سنوا سکتی ہیں کہ 2 دفعہ میں وزیر اعظم بنا، پلیز اگر دوبارہ چلا دیں تو مریم صاحبہ خفا ہو جائیں گی۔ داتا صاحب سے لنگر لے کے بھیجوں گا اور 2 دفعہ مجھے وزیر اعظم بنایا۔ اچھا اس میں میں تھوڑے سے بتا دوں، انہوں نے یہ اس میں بھی جو گفتگو کی ہے نا، اس گفتگو میں بڑی ایک باریک واردات کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2 دفعہ میں 2 اکیڈمی سے پاس ہوا ہوں، امتحان انہوں نے صرف دیا تھا کپتان بننے کا، جس میں یہ کوالیفائی کر گیا اور بن گیا کپتان۔ اس کے بعد جو ان کی انڈکشن ہوئی ہے نا ادھر سول سروسز میں، وہ کسی امتحان کے نتیجے میں نہیں ہوئی، وہ ان کو کیونکہ یہ اے ڈی سی تھے پرائم منسٹر کے تو ان کو انہوں نے سول سروس میں ان کی ثوابدید کی تھی، اس کی ثوابدید پہ وہ چلے گئے، تو وہاں پر کوئی کمپٹیشن کا امتحان دے کے نہیں گئے تھے، تو ہیں بڑے ذہین آدمی۔ اب یہ کیا کہا انہوں نے، اللہ کی مہربانی سے 2 اکیڈمی سے پاس آؤٹ ہوا ہوں، اکیڈمی سے، یہ نہیں کہا کہ میں نے کمپٹیشن پاس کیا تھا۔ اور دوسری بات یہ تو بھائی حالات ایسے ہو گئے،
ہم سب کو پتہ ہے کیپٹن صفدر صاحب کی میں بہت ساری چیزوں کی عزت بھی کرتا ہوں. آج بھی اپنے وہ سسر کے پیچھے یوں ہاتھ لے کے ایسے ایسے کھڑے تھے, اگر وہ فوٹیج چلا سکیں جیسے اس دن مریم صاحبہ کو بچا رہے تھے. تو یہ ایک بڑے لائل وہ ہے. نہیں میں یوں کر کے اچھی بات ہے, دس از گڈ. میں کہتا ہوں صاحب میری بات سنیں بھائی, اس کے علاوہ میری بات پہلے ایک گزارش سن لیں بھائی, ایک تو آپ بھی بات بھی میری بات سنیں. کوئی ذی ہوش آدمی یہ بات کر سکتا ہے کہ میں ملک کا 2 دفعہ وزیر اعظم رہا ہوں اور پھر وہ کہتے ہیں میری بات کو سنجیدہ نہ لیں. سمیع صاحب آپ دیکھیں کہ ان کی بات کو جو سنجیدہ لے گا اس سے بڑا کوئی احمق ہو سکتا ہے. جو شخص کہتا ہے ADC تھا وہ پرائم منسٹر کا, وہ کہتا ہے میں 2 دفعہ وزیر اعظم رہا ہوں, اس کا مطلب نواز شریف صاحب کا سارا خاندان وزیر اعظم تھا. میں بتاتا ہوں آپ کو, پنجاب میں عمومی طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ جڑا جوائی ہوں نا وہ ساری جائیداد کا وارث ہوتا ہے. تو وہ اگر یہ کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم بنا, اور کیونکہ جب مریم ان کی اتنی پیاری بیٹی ہے نواز شریف صاحب کی, جب وہ ان کے پاس ہے تو وزارت عظمیٰ کیا ہے؟ بات تو ایک ہی ہے نا. سمیع صاحب نواز شریف صاحب کو چاہیے, اب پتہ نہیں نواز شریف صاحب نے ان کو اپنا میسنجر بنایا ہے, اور دونوں کے میرا تو خیال ہے کہ دونوں کی ذہنی حالت میں کافی یکسانیت پائی جاتی ہے. چلیں ٹھیک ہے, اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں, لیکن پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب. جی علینا, اگر آپ وہ گفتگو سنوا دیں جو شہباز شریف صاحب کے بارے میں کی ہے جناب کیپٹن صفدر صاحب نے, اور ان کو کوئی ایک بمب قرار دیا ہے کہ پتہ نہیں وہ پھٹیں گے اور کیا ہو جائے گا, وہ سنوا سکتی ہیں؟ جی چلائیے پلیز. جی سمیع صاحب. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کنویں میں چھلانگ لگا دیں گے نواز شریف صاحب کے کہنے پر, وقت آنے پر چلیں گے, ٹائم بم ہے یعنی پھٹیں گے, بم پھٹنے سے تباہی ہوتی ہے. لیکن اب ایک اگلی گفتگو ان کی ذرا سنوا دیں جس میں انہوں نے تمام جو اپنے راز ہیں مستقبل کا, جو بھی کارخانہ ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, وہ اپنی پارٹی کے کسی بندے کو نہیں دیا. نہ کوئی جنرل سیکرٹری, نہ کوئی نائب صدر, کچھ بھی نہیں. نہ بھائی جو کیپٹن صفدر صاحب کے بقول کنویں میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہے, وہ کس کو دیا انہوں نے, ذرا وہ بھی سن لیتے ہیں. جی سمیع صاحب. اب مجھے یہ بتائیں بات, اس پوری پارٹی میں پاکستان میں کوئی قابل اعتماد ان کا ساتھی نہیں ہے جو ان کی انسٹرکشنز کے مطابق کام کرے گا. اب میرا سوال ان لوگوں سے ہے جو ان جماعتوں کے ان کی حکومت کو کہتے ہیں کہ یہ سویلین لیڈ رول ہوگا, یہ ڈیموکریسی ہوگی. مجلس عاملہ پوری نے کہا ہے کہ جی آپ کنفرنٹریشن میں نہ جائیں, اس وقت ملکی حالات کا تقاضا یہ ہے کہ آپ مولانا کے دھرنے میں نہ جائیں. لیکن فرد واحد جناب نواز شریف وہ کہتے ہیں نہیں جانا ہے, اور وہ سارے جو بندے ہیں وہ نیچے بیٹھ گئے ہیں بس, اور طوطوں کی طرح ٹائیں کرتے ہیں, کھڑے ہو جاتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں, اٹھتے ہیں. یہ ڈیموکریسی ہے, یہ پارٹی کے اندر جمہوریت ہے. اور پھر وہ اللہ کے نیک آدمی نواز شریف صاحب جو ہیں, ان کو پوری اپنی پارٹی میں جو لوگ مارے کھا رہے ہیں, جو لوگ جیلیں کھا رہے ہیں, کسی پر کوئی اعتماد نہیں ہے. اور وہ جو ان کا بیٹا جو ساری جائیداد لے کے وہاں پر باہر بیٹھا ہوا ہے, جس کے جو کہتا ہے کہ میں برطانیہ کا شہری ہوں, جو کہتا ہے کہ پاکستان کا قانون مجھ پر لاگو نہیں ہوتا, جو پوچھتے ہیں کہ جائیداد کہاں سے آئی ہے تو وہ کہتا ہے دادا ابو نے دی تھی, ان سے پوچھیں. اس کو ایک ایک لائن کہی ہے جی بقول کیپٹن صفدر کے, مستقبل کا سارا منظرنامہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا سوشل میڈیا کے ذریعے. مجھے بتائیں, یہ جمہوری پارٹیاں ہیں, یہ جمہوریت لے کے آئیں گی, یہ فرد واحد جو ہے وہ اس طرح سے کنٹرول کرتا ہے ہر چیز کو. رانا صاحب, علینا, آپ دونوں میں سے کوئی بھی مجھے بتائیں. ایک جو سوال ہے وہ یہ ہے, ابھی جو کیپٹن صفدر نے بات کی ہے اس میں انہوں نے کہا ویژن اور سوچ. یہ ویژن اور سوچ نہیں ہے نواز شریف صاحب کی, یہ خبر ہے جو ان تک پہنچی کہ ان کو شاید گرفتار کر لیا جائے گا. اس کے بعد انہوں نے یہ جو خط ہے حسین نواز کو دیا. اب بات یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں وہ تو جیل میں تھے, تو ان کو خبریں کہاں سے آ رہی ہیں, کیسے جا رہے ہیں. پھر انہوں نے اس میں یہ بھی اعتراف کر لیا کہ مولانا صاحب کو خط بھی لکھے جا رہے ہیں, خط بھی ہو رہی ہیں, ہر چیز پلان آؤٹ ہو رہا ہے. اور ان کا یہ کہنے کا مطلب تھا کہ جو ان کی گرفتاری ہوئی ہے اس کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ آزادی مارچ میں ان کی جو مشاورت ہے ان سے, اس کو روکا جائے کسی طریقے سے. جو ایک سوال اٹھتا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے ہر چیز پتہ چل رہی ہے. جیل سپرنٹینڈنٹ نے مریم نواز صاحبہ کی وضاحت کی کہ جناب ان کے پاس سے کوئی فون نہیں ہے, آئی جی جیل خانہ جاتے ہیں, آئی جی جیل خانہ جاتے. جناب کوئی بالکل ماشاءاللہ بہت سعادت مند بچی ہیں اور جیل کے مطابق جیل میں زندگی گزار رہی ہیں, کوئی ان سے فون نہیں ملا, موبائل قطعی طور پہ غلط ہے. ڈرے ہوئے لوگ ہیں, بیوروکریسی کے اندر شریف خاندان کی اتنی وسیع جڑیں ہیں,
اور وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس انتظار میں کہ شاید دوبارہ کوئی تڑکا لگ جائے گا. اخبارات بھی نواز شریف صاحب کو مل رہے ہیں, خبریں بھی مل رہی ہیں, وہ پیغام جو ہے لکھا ہوا ان کے ہاتھ کا وہ حسین نواز کے پاس پہنچ چکا ہے. آج عدالت میں میرے پاس وہ فوٹیج نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح مسلم لیگ نون کے ورکرز اندر داخل ہوئے, کس نے ان کو جانے دیا اندر. ایک غریب آدمی تو کہیں گھس نہیں سکتا. یہ کون لوگ ہیں؟ ٹوٹل 40 50 60 لوگ تھے, اور پولیس کو جی وہ ایک ٹوپی ڈرامہ ہوتا ہے, دھکے دے دیے جی. اگر وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ رکھ کے چپیڑ مارے, اگر کوئی رکھ کے ایک بھی چپیڑ کسی نے لگی ہوئے نا, میں اگرچہ اس کو سپورٹ نہیں کرتا, لیکن جہاں پر اگر آپ نے لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا ہے تو وہ ایک پوری ایک برات کی صورت میں لایا جاتا ہے. پولیس خود راستہ بنا رہی ہوتی ہے, اور وہ آ کے عدالت کے اندر آ کر جس طریقے کی گفتگو کرتے ہیں, وہاں پہ نعرے لگتے ہیں, وہاں پر وہ سوال گندم جواب چنے والی بات ہے, جس کو بھی پہلے ہم دیکھتے رہے ہیں, یہ دھمکاتے رہے. تو یہ جو آپ کا سوال ہے نا کہ یہ چیزیں ساری کس طرح سے کون بتا رہا ہے, کون دے رہا ہے. ایک اور چیز بھی ہو رہی ہے جو سوشل میڈیا پہ آ رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ مزید ویڈیوز جو ہے نا وہ بھی سامنے آ سکتی ہیں. کچھ ایک مخصوص طبقہ ہے صحافیوں کا, وہ یہ کہنا شروع ہو گیا, اور حسین نواز کی طرف سے تو کچھ نہیں آیا ابھی تک. میری بات سب سے پہلی بات تو جو سمیع صاحب نے بات کی کہ یہ نواز شریف صاحب نے جو خط لکھا, یہ پوری مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کے منہ پر ایک انہوں نے زوردار تمانچہ کرارا تمانچہ کہ مجھے آپ پر اعتماد نہیں ہے, کس کے مارے. اور ایک اشتہاری ملزم کو انہوں نے خط بھیجا ہے کہ تم میری طرف سے یہ ہدایات دو. وہ سمیع صاحب نے صحیح کہا, یہ کون سی جمہوریت ہے؟ یہ بدترین ڈکٹیٹرشپ اور خاندانی بادشاہت ہے کہ آپ کو اپنے بھائی پر بھی اعتماد نہیں جس کو پارٹی کا صدر بنایا. اور دوسری بات علینا, جو آپ کہتی ہیں کہ جیل سے یہ سارا کچھ کیسے ہوتا, جیل سے اس لیے ہوتا کہ ان کے نوازے ہوئے لوگ جو ہیں آج بھی بیوروکریسی میں موجود ہیں. پولیس جو ہے وہ ایک عدالت میں ہلڑ بازی کیوں ہونے دے رہی ہے؟ پہلا موقع نہیں ہے. مریم نواز کی پیشی کے موقع پر بھی یہ دھینگا مشتی اور ہلڑ بازی ہوئی. لاہور پولیس کیا کر رہی ہے؟ وہ کس کے احکامات پر عمل کر رہی ہے؟ وہ نواز شریف کے احکامات مان رہی ہے یا وہ عثمان بزدار کے احکامات مان رہی ہے؟ یہ تماشا جو آئے دن وہاں پہ لگتا ہے, یہ کس کی کمزوری ہے؟ یہ آپ کی انتظامیہ کی کمزوری ہے, یہ آپ کی پولیس کی کمزوری ہے. عدالت کو تحفظ فراہم کرنا پولیس کا کام ہے. یہ اس طرح کے ڈرامے رچا کر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ حسین نواز جو ہے وہ آ کے اپنے مقدمات کا سامنا کرے اگر اس میں اتنی ہمت ہے. یعنی وہ مولانا فضل الرحمان کو دیکھیں, ان لوگوں کی نا عقل پہ ماتم کرنے کو جی چاہتا علینا. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہدایات حسین نواز صاحب دیں گے اور وہ بھی مانیں گے, اس کی ہدایات پر عمل کریں گے. یہ تو مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی ایک بڑا اعزاز ہوگا, راجہ ظفر اللہ کے لیے نشان حیدر ہوگا. ایک بزرگ سیاستدان ہیں, ان پہ اعتماد نہیں کیا نواز شریف نے. یہاں اسلام آباد میں رہتے ہیں کہ بھئی راجہ صاحب آپ مولانا سے رابطہ کر لیں. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں مولانا صاحب, ایک بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. ایک اور کنسپریسی تھیوری ہے. وہ کنسپریسی تھیوری یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب سے ملنے نہیں گئے. نواز شریف صاحب جیل میں تھے. بظاہر جو نواز شریف صاحب کی گرفتاری ہے اس کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی, کیونکہ وہ کوٹ لکھپت جیل میں بند تھے. اور ابھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے ان کی درخواست پر, اس میں بھی 2 ہفتے ابھی پڑے ہیں جس میں سماعت شروع ہوگی. لیکن ایک طریقے سے ان کو جیل سے باہر لایا گیا. عدالت میں آج ایک ایکسیس دی گئی ان کو میڈیا, اور مولانا فضل الرحمان کا دھرنا نزدیک آ رہا ہے اکتوبر میں. اب 24-25 اکتوبر رکھی گئی, دھرنے سے 2-3 دن پہلے پھر وہ آئیں گے ریمانڈ کے بہانے. قانونی طور پر ایسے ہی لگے گا کہ یہ قانون کی ریکوائرمنٹ ہے, آپ ریمانڈ پر آئیں گے, لیکن وہاں پر وہ میڈیا سے بات کریں گے اور دھرنے پر بات کریں گے. میڈیا کی تو کوئی رکاوٹ نہیں ان تک ہوگی. ایک طریقے سے کیونکہ مریم صاحبہ بھی گرفتار ہیں, شہباز شریف صاحب ملنے نہیں جا رہے تھے, تو نواز شریف صاحب کیا سوچ رہے ہیں دھرنے میں, اس بات کو مسلم لیگ نون کے کارکنوں تک پہنچانے کے لیے ضروری تھا کہ کوئی نواز شریف صاحب کو ایکسیس دی جاتی. اور نواز شریف صاحب بظاہر بڑا اچھا ہے جی, گرفتاری ہو گئی جی, بڑا نیا پہ بڑا کام دکھایا ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ اس کا بینیفٹ کیا ہے, پولیٹیکل اس کی کیا امپلیکیشن ہے. آج آئے دھرنے کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے ورکرز میں تحرک پیدا کیا. 25 کو پھر آئیں گے. آج انہوں نے کہا کالا پانی بھیج دو, گوانتانامو بھیج دو, نہیں جھکے گا یہ سر, ووٹ کو عزت, مولانا کے پاس جائیں, استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا, میں نے شہباز صاحب کو بھی خط لکھ دیا ہے. اب 25 کو پھر آئیں گے اور ایک دھواں دھار قسم کا بیان دیں گے مولانا فضل الرحمان کے حق میں, ان کے دھرنے کے حق میں. اور جو اس وقت چیز چاہیے ہوگی مسلم لیگ نون کے ورکرز کو ایموشنلی چارج اپ کرنے کے لیے وہ کریں گے, لیکن بظاہر وہ ریمانڈ کے لیے آ رہے ہیں. تو یہ جو دیکھیں
اس کو سمجھیں رانا صاحب. یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا اقتدار کی وہ ساری شطرنج بچھا کے اور جو گیمیں کھیلنے والے ہیں, ان کی گیمز پاکستان میں کوئی کم نہیں ہے. معافی چاہتا ہوں, بہت سارے لوگوں کو یہ بات بری لگ رہی ہوگی, لیکن کیا کریں, یہ چیزیں وہ ہیں جو ہمارے ہم صحافیوں کا فرض ہے وہ بیان کریں, وہ بتائیں. جی بتائیں کیا بات ہے. نواز شریف صاحب کے یہ لمبے لمبے بھاشن قوم پہلے کئی دفعہ سن یہ علیحدہ بات, گزارش میری بات علینا آپ میری بات سے نواز شریف جو ہے نا میری بات سنیں. آج کی گفتگو کے بعد نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ اس قوم کے سامنے مزید ایکسپوز ہو گئے کہ یہ سوچتے کیا ہیں. یہ آپ کہہ رہے ہیں. ایک سمیع صاحب میری گزارش سنیں نا بھائی, جو ان کے کہہ رہا ہے میں ان کے سپورٹر نہیں, میں مر جاؤں گا, میں جھکوں گا نہیں, انہوں نے بولا. یہ ان کے سینیٹر کے لیے تو یہ بہت بڑی بات ہے. ہم ان کا سارا میری گزارش سنیں. دیکھیں ہم ایک انالیسس کر رہے ہیں, ہم کسی ایک پارٹی کے سپوکسمین نہیں ہیں. میری گزارش بھی تو سن لینا. ارشاد. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو نواز شریف صاحب ہے نا, ان کے ان تقریروں سے, اس قسم کی گفتگو سے یہ قوم کی نظروں میں مزید ان کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے. میری عرض سنیں نا, میری خواہش نہیں, قوم کی خواہش ہے. قومی اسمبلی میں جو سیٹوں کی بات کرتے ہیں سیٹوں کی بات اپنی جگہ ہے, لیکن میری بات سنیں, میری بات تو سنیں. یہ نواز شریف صاحب جو ہے نا, یہ انہوں نے آج جو کام کیا نا, دیکھیں یہ جو پردہ داری تھی نا تھوڑی سی مسلم لیگ نون کے حوالے سے, انہوں نے وہ پردہ چاک کر دیا. انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بتا دیا کہ میری نظروں میں شہباز شریف کی کیا اہمیت ہے, میری نظروں میں اس سینٹرل کمیٹی کی کیا اہمیت ہے, میری نظر میں ان بزرگ مسلم لیگیوں کی کیا حیثیت ہے. اب میں جواب دوں, آپ نے بڑی لمبی بات کر لی. یہ بات آپ کی صحیح ہے, لیکن رانا صاحب جو لوگ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہیں, جو مسلم لیگ نون کا سپورٹر اور ووٹر ہے, اس کے لیے آپ کی بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ان کے لیے بڑی تکلیف دہ گفتگو ہے نواز شریف کی. نہیں, آپ کے لیے جو آپ نواز شریف کو برا بھلا کہتے ہیں وہ ان کے لیے بڑی تکلیف دہ ہو سکتی ہے, لیکن جو نواز شریف کی بات ہے وہ ان کے لیے برا. دیکھیں اس ملک میں بلاول بھٹو جو مرضی کہے, رانا صاحب بلاول بھٹو جو مرضی کہے, جو پیپلز پارٹی کے جالے ہیں نا وہ ناچتے رہتے ہیں اس کے لیے. نواز شریف کے بارے میں یہ ثابت ہو جائے نا کہ 4 بکسے ملے کرپشن کے اس کے ہاتھوں سے, مسلم لیگ نون کے جو لوگ اس کے ساتھ ہیں نا وہ کہیں گے سازش ہے. اور پاکستان کا المیہ یہ ہے, یہاں پر دیکھنے کے باوجود پیپلز پارٹی پنجاب میں آصف زرداری صاحب کے کارناموں کی وجہ سے پیپلز پارٹی کا کیا بنا, وہ جہالے پھر چلے جاتے ہیں ادھر ادھر. لیکن بھائی نواز شریف صاحب کو آپ زرداری سے مکس نہ کریں. نواز شریف کا جو کردار یا جو ان کی عزت اپنے ووٹرز کے دلوں میں ہے, زرداری کی عزت پیپلز پارٹی کے ووٹرز میں ویسی نہیں ہے. دیکھیں میں بہت بڑا کرٹیک ہوں نواز شریف صاحب کی سیاست کا, میں آج بھی ان کا یہ جو بیانیہ اس سے متفق نہیں ہوں. مسلم لیگ کی بڑی عزت کرتے ہیں, لیکن شہباز دیکھیں وہ آپ بہت عزت کرنے لگے کیونکہ وہ نواز شریف سے ہٹ گئے ہیں, بہت عزت کرنے لگے. لیکن جو آج گفتگو ہے نا نواز شریف کی, وہ مسلم لیگ نون کے سپورٹرز کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے اور تحرک پیدا. مسلم لیگ کے نظریے کے منافی ہے جو بہت خیال رکھیے اللہ نے کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.